چند سال پیش یک زمانی بود چندریہا ناف سفید روان بود ماہی از سرخوشی از آب بیرون برش کرد شاید برای دیدن جہان بیرون زخیم جنگل های آفتاب و ابرها را برای نگاه کردن از شاخ و برگ ازاد ازاد جانورها گردا گرد آزادانه در تلاش غذا و جفت گشت زدن و بعدن این جنگل ها خانه مختلف گروه ها شد زخیم جلد این جنگل یک درست مخفیگاه شد برای آن مردمان که با تفنگ های برای کشتن حراش کردن و تباه کردن آمده بودن جنگل ها که برای رشد شدن کرنها گرفته بود از حماقت و از دردم تباہ شد جو میں نے پچھلے 15 سال سے دیکھا ہے اس میں بہت جیسے ملٹنسی سے بھی بہت متاثر ہوا جنگل حالات سے خرابی ہے کمبود دروازے آدھی با سے کم سردگیہ گردشگری شد علاوہ پر ان چند کار کے دستیاب است کم میشود و فشار پر جنگل برای بقا اضافہ میشود عوام کے پاس اس وقت گزارا کچھ نہیں یہاں بھوکا مرتا ہے لوگ اس وجہ سے جنگل چوری بھی جاتا ہے اور اسی وجہ سے کوئی نقصان بھی ہوتا رہتا ہے ان تمام نشد تباہی از راہ ہزاران آمد وقت کے موبت چہار شریف 7 سال خردے در ماہ مئی در 1995 از مبارزہ ہائی خارجہ تباہ شد و ان آتش نیز ہمیں شہر ہارا کہ اچوب شاختہ شدے بود تباہ کرد چہاردے صد خانے بائن عبادت گاہ سوخت چہاردے صد خانے دربارے ساختہ شدے و برائے آن 20 از 250 کوت مقب چو بجائے جنگ فراہم کردے شدے بود ہزاران درخت بخاطر غیر مسئول حوث گمراہ ذہن بریدے شد از قضائی روزگار چہار شریف آخرین جائے اقامت شیخ نور الدین یا نند ریشی حامی سنت کشمیر و یک بزرگ نیک داشتگر کے او پیروان خود را درس داد است توجیح ناپذیر تباہی بیش بہا وسائل شان مردمان محلی را زیاد آشنا از کم شدن جنگل کرد جنگل جب ہوگا تو ہمیں سعادت ملے گی اس سے جنگل سے ہمیں ملتا ہے سب سہارا جب جنگل نہیں ہوگا تو آن بھی نہیں ہوگا زمین میں کچھ نہیں بنے گا سب رشتہ جنگل سے ہی ہے جیسے ہم کو لکڑی ضرورت ہے ادھر کشمیر میں ہم جلانے کے لیے گھر بنانے کے لیے بھی مکان بنانے کے لیے سب کے لیے لکڑی چاہیے قسم قسم کی لکڑی اما برای شان جنگل ہا مہم ہستن نہ فقط برای ان کے ایشان ہر یک نیاز خود را مانند چوب سوخت خوراک دام و آب پر میکنن اما نیز برای ان کے ایشان نیاز احساسی را انجام دہن برای شان جہانی بدون جنگل برای انتقاد و تمسخر خواہد شد جنگل میں بیٹھ کر ہمیں ویسا چین لگ رہا ہے جیسا ماں اپنے بچوں کے ساتھ کسی جگہ بیٹھ کر کھانا کھاتی ہے سکون ملتا ہے جی بھر کے سکون ملتا ہے شاید بن ان لد آنان برائے دوبارہ تولید کردن جنگل ہا کار سخت میں کنن در قدلو اس میں رستہ نزد یوسمار کے 1.3 ملین درخت از توسط داکان مانند سید داو طالبان بارہ نمائی و کمک بخش جنگل ہا درختاری کردے شدے اند یہ ہوں گے 20 لاکھ بوٹے 20 لاکھ یہ ہمیں اس فارسٹر صاحب کی سعادت سے یہ بوٹے ہم نے تیار کیا اور ان کی رکھوالی کی تو میں نے اس طرح ان کو سمجھایا یہ تو چیئرمین صاحب ہمارے ہیں تو انہوں نے خود بھی یہ سمجھ لیا کہ یہ تو ہمارے بچوں کی فوائد کے لیے ہے جنگل کاٹنا تو ضروری نہیں ہے اگر تو جنگل بن جائے تو ہمارے بچوں کے لیے بھی فائدہ رہے گا اسی لیے انہوں نے سمجھا اور ہمارے کوآپریشن دے دی اور ہم نے ان کو تیار کر دیا امروز چون ایشان میں بینن کے درخت ہائے شان رشد میں کونات ایشان بے حق قابل فخر ہستن اتنے جنگل کاٹے گئے نہیں تو کہاں کون کاٹے گا آج کیوں نہیں کوئی کاٹتا زیادہ کیوں نہیں کاٹتے آج بالکل آج تو یہ بھی سٹرانگ ہے ہم تو خود بھی سٹرانگ ہیں اب تو نہیں یہاں کے لوگ گڑبڑ ہونے دیتے ان دہقانہ جہان را نشان دادے ان کے انجا فقط یک زمین است کہ ان چیزیں مانی است اما با ہمیں مشکل ہائی زندگی در ان حصے دوریم و حراس کردن یا شفا بخشیدن قل در دست ما است